قرآن قریب میں دعوت فکر دیتے ہوئے فرمایا فلینظر الانسان مما خلق فلینظر الانسان مما خلق اے انسان ذرا اپنی تخلیقی فارمولے پہ بھی غور کرنا کہ تو کیسے وجود میں آیا خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. اب اس کا ترجمہ نہیں کروں گا کیونکہ میری آواز گھروں تک بھی جا رہی ہے, میری بیٹیاں اور میری بہنیں بھی سن رہی ہیں. جنہیں ترجمہ معلوم کرنا ہو وہ صبح ترجمے والا قرآن اٹھا کے پڑھ لے. قرآن قریب نے فرمایا اپنے تخلیقی فارمولے پہ بھی غور کرنا او حسین آنکھوں والے, او گھنگری والے اور سیاہ بالوں والے, اے گوری چمڑی پہ ناز کرنے والے, اے خطیب صاحب, اے جنرل صاحب, اے فاتح صاحب, پہلوان جی, خان صاحب, چودھری صاحب, ملک صاحب, مما خلق, مما خلق, خلق مما دافق يخرج من بين الصلب والترائب. کبھی غور کیا تو نے ہم نے کتنی گندی چیز سے کتنی اچھی چیز بنا لی, ہم نے کتنی گندی چیز سے کتنی اچھی چیز بنا لی, کتنی ناپاک چیز سے کیسے پاک کردار بنا لیے. اِنَّهُ عَلَىٰ رَجْعِهِ لَقَادِرٌ, اِنَّهُ عَلَىٰ رَجْعِهِ لَقَادِرٌ. ایک قطرہ ناپاک سے محدث بنانے والا, ایک قطرہ ناپاک سے مفسر بنانے والا, ایک قطرہ ناپاک سے بادشاہ صدق و عدل بنانے والا, اس پر بھی قادر ہے کہ موت کے بعد پھر تمہیں اٹھا لے گا. تمہاری سمجھ میں آئے یا نہ آئے؟ فرمایا لا اقسم بیوم القیامة ولا اقسم بالنفس اللوامة ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما بلا قادرین على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة فلينظر الإنسان مما خلق ها؟ و
وفي أنفسكم أفلا تبصرون بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. یہ ساری حقیقت بیان ہو رہی ہے. تو نہیں تھا ہم نے وجود میں لائے. ہاں حضرت زکریہ نے بیٹا مانگا, اللہ نے فرمایا لے پھر لے. عرض کیا بوڑھا ہو گیا ہوں اور بیوی کا یہ حال ہے کہ آخرا ہے, بچے جننے کے قابل ہی نہیں رہی. میں نے مانگ تو لیا, تو نے دینے کا اعلان تو کر دیا, لیکن انا یکون لی غلام, ہوگا کیسے؟ رب العالمین نے فرمایا کذالک کذالک ربک ہوا علی حین وقد خلقتک من قبل ولم تک شیئا. جو تجھے نیست سے ہست میں لا سکتا ہے, تو نہیں تھا تجھے بنا دیا, اب جب ہم چاہیں گے تو تجھے بیٹا دے سکتے ہیں. نہ تیرا بڑھاپا آڑے آئے گا, نہ تیری اہلیہ کی ضعیفی آڑے آئے گی. ہم جو چاہتے ہیں کر لیا کرتے ہیں. پھر ایک بات بتائیے, ہم فرمایا لا تحرک به لسانك لتعجل به. یہ جو وحی کے ابتدائی اسباق تھے, آئیے سمجھ دور والے حضرات, الحمدللہ ثم الحمدللہ, وحی کے جو ابتدائی اسباق تھے اس میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم وحی کو اخذ کرنے میں جلدی کرتے تھے, اور یہ جلدی کیوں کرتے تھے حضرت؟ چالیس سال کے انتظار کے بعد ملا تھا نا, چالیس سال جس کی انتظار تھی, جس کی طلب تھی, اتنی طویل انتظار کے بعد جب انسان کو اپنا مقصود اور مطلوب مل جائے تو ظاہر ہے کہ اسے پکڑنے میں, اسے اخذ کرنے میں ذرا جلدی تو ہوتی ہے نا.